बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, आप जानते हैं कि हमारा इदारा जो सीडी है वहां पे नित नई करप्शन की नई वारदातें जो हैं वो रकम होती हैं, नई दास्तानें वहां पे रकम होती हैं। गुज़िश्ता वीलॉग में मैंने आपको बताया कि वहां पे ठेकेदारी निज़ाम जो है कैसे चल रहा है, पूरा एक टब्बर जो है वो किस तरीके से सीडीए को लूट रहा है। वहां पे करप्शन के बादशाह भी हैं, वहां पे करप्शन के शहनशाह भी हैं। आज मैं करप्शन के एक शहनशाह की बात आपको बताऊंगा जो डिप्टी सेक्रेटरी थे वजारत दाखिला में, और वहां से वो डेपुटेशन में आए हैं सीडीए में। सीडीए के वो डायरेक्टर सैनिटेशन के तौर पे आए थे। वहां पे उन्होंने माशाल्लाह काफ़ी अपना हाथ दिखाया और हाथ की सफाई के साथ बड़ी वारदातें की। हत्ता कि इस वक्त जो है एक रिकॉर्ड के मुताबिक मुसद्दका ज़राए ने इस बात की तस्दीक की है कि उन्होंने 45 ऐसी कोटेशंस की जो अभी तक मंजूर नहीं है, लेकिन उनमें जो वो पैसा कमाना चाह रहे थे वो पैसे उसने ठेकेदारों से काफ़ी लिए हुए हैं, लेकिन अभी तक उसको हतमी शक्ल नहीं मिल सकी। वो फाइलें जो हैं वो सीडीए के रिकॉर्ड में मौजूद हैं, लेकिन मौसूफ उस पर अपना हिस्सा बकदर जुस्सा जो है वो वसूल कर चुके हैं। शाहजहां साहब ने, अब उनको चूंकि पता है सीडीए में वो डेपुटेशन पे आए, उनको ये भी इल्म था कि सैनिटेशन में इतना ज्यादा माल हाथ नहीं लगेगा, लिहाजा उन्होंने किसी न किसी तरीके से इन्फोर्समेंट में अपनी ड्यूटी लगाई। और नाजरीन, आपको यह जानकर हैरानगी होगी कि इन्फोर्समेंट में अब उनका एक काम तो यह है कि जो नजायज तजावजात जो होती हैं उनको रोकना, तजावजात माफिया को रोकना, लेकिन उनका कमाल यह है कि जहां कोई गरीब गुरबा को वो देखते हैं, मिसाल के तौर पे छोटे खोखे वाले हैं, ठेले वाले हैं, तो वहां वो पाकिस्तान के कानून के ऐन मुताबिक जो हमारा असूली नजरिया है वो कहर बन के टूटते हैं। वहां तो उनके अंदर का चंगेज खान जाग जाता है। वो जिस बेदर्दी के साथ ठेलों को, रेडियों को उठाते हैं या खोखों को मुस्मार करते हैं, ऐसा लगता है कि सीडीए जो है वो तजावजात को कभी बर्दाश्त ही नहीं करेगा। लेकिन जहां पे मालो मता होता है वहां पे शाहजहां जो है वो अपनी बादशाहत का इजहार करते हैं और वहां से भी वो हिस्सा बकदर जुस्सा वसूल करते हैं। लेकिन नाजरीन, यहाँ पे एक और वारदात मैं इनकी बताऊं शाहजहां साहब की, कि अब इनके पास एक इख्तियार ये भी है कि जो नजायज प्लाजे बनते हैं, जो बिल्डिंग बनती है, उनको ये सील कर सकते हैं, लेकिन उनको खोलने का इख्तियार जो है बिल्डिंग कंट्रोल सेक्शन के पास था। अब इन्होंने चेयरमैन सीडीए को पता नहीं क्या गिद्दड़ सिंगी सुंगाई है या उनको क्या बताया है, उनसे ये इख्तियार उन्होंने ले लिया कि जो नजायज प्लाजे बनते हैं, मिसाल के तौर पर अगर किसी की को इजाजत है 4 मंजिलें बनाने की, वो 5 बनाता है, 6 बनाता है, तो ये उसको जाके सील कर देते हैं। इसी तरह ये घर कोठियां वगैरह जो हैं जो सीडीए की जमीन पे बन जाती है, उनको जाके ये सील कर देता है। लेकिन उनको डी सील करने का इख्तियार बिल्डिंग कंट्रोल सेक्शन के पास था, लेकिन चेयरमैन से इन्होंने एक हल्की सी अप्रूवल ले लिया। अब उनको सील भी यही करते हैं और डी सील भी यही करते हैं। अब मौसूफ ने बिल्कुल पुलिस वाला स्टाइल के छितरा दे पैसे अलग ते जनाब अली मुलजम ने प्रोटोकॉल दे पैसे अलग। अब ये जब सील करते हैं उसके पैसे अलग लेते हैं, क्योंकि जब इनके पास शिकायत आती है तो वहां पे जाके जो शोरो गोगा होता है तो वो सील कर देते हैं। फिर 5-6 दिन के बाद थोड़ा सा जब ताले के ऊपर गर्द पड़ जाती है और इनके मामला तय हो जाते हैं तो फिर ये उसको डी सील करने चले जाते हैं। और जब सील करते हैं तो उसकी तस्वीरें खींच कर ये चेयरमैन सीडीए साहब को भेजते हैं और बताते हैं कि जनाब ये है हमारी कारकर्दगी। इस तरीके से फिर जब ये डी सील करते हैं फिर ये किसी को नहीं बताते कि जनाब हमने किस कानून के तहत या क्या वजूहात थी जिसकी बिना पे हमने उसको डी सील कर दिया। हालांकि वजूहात सिर्फ एक ही है, वो चमक है, वो नोट है। वो नोट जब इनको मिल जाते हैं शाहजहां साहब को मुबैना तौर पे, तो फिर ये उसको डी सील कर देते हैं। डेपुटेशन पे आए हुए हैं, बिल्कुल इन्होंने सीडीए को T20 मैच बनाया हुआ है। इनको पता है कि महदूद ओवर्स का मैच है, 3 साल की इनकी मुद्दत है, फिर उसके बाद 2 साल मजीद एक्सटेंशन ले सकते हैं, यानी 5 साल। जिस तरह जमहूरी हुकूमत के 5 साल होते हैं, जमहूरी हुकूमत तो खैर कोई भी अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर पाती, लेकिन डेपुटेशन हजरात जो हैं वो 5 साल के बाद भी किसी न किसी तरीके से कोई वारदात में इजाफा कर लेते हैं। अब ये मोहतरम जनाब जो शाहजहां साहब जो हैं, अब चूंकि इन्फोर्समेंट में इनका हाथ बैठ चुका है और उनको ये समझ आ चुकी है कि सील कैसे करना है और डी सील कैसे करना है और फिर पैसे किस तरीके से लेने हैं, लिहाजा बहुत तेजी के साथ। और इसके अलावा भी नाजरीन मैं आपको बताऊं कि पाक सेक्रेटेरिएट में फूल लगाने का एक काम था, उसमें भी मौसूफ ने काफी लाखों रुपए पे हाथ साफ किया और फूल वहां लगे नहीं है। तो और यही वारदात है, सीडीए में ज्यादातर काम ऐसे होते हैं जो काम नहीं होते लेकिन पैसे जो है वो अदा कर दिए जाते हैं।
چیئرمین سی ڈی اے چونکہ ان کی ساکھ ایک اچھی ہے، لوگ بھی کہتے ہیں، یونین والے بھی کہتے ہیں، ملازمین بھی کہتے ہیں کہ جی چیئرمین سی ڈی اے بہت اچھے ہیں، لیکن اچھے تو عمران خان صاحب بھی ہیں۔ عمران خان صاحب خود ایماندار ہیں، لیکن ان کے نیچے جو کچھ ہوتا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے، اور عمران خان کے آنکھوں میں بھی دھول جھونکا جاتا ہے۔ اب چیئرمین سی ڈی اے جو ہیں وہ اچھے ہیں، لیکن یہ مافیا جو ہے وہ ان کی آنکھوں میں دھول جھونک کے واردات کرتا ہے۔ یہ شاہجہاں صاحب جو ہیں، اب آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو ہماری کچی آبادیاں ہیں، جہاں پہ غریب غربا نے جو اپنے چھوٹے چھوٹے کچے مکانات بنائے ہوئے ہیں، وہاں پہ 3 سے 4 لاکھ روپے فی مرلہ جو ہے وہ لے کے، مثلا 3-4 مرلے کا وہ 10-12 لاکھ روپے ادا کرتے ہیں، اور وہاں پہ اپنا دھڑا دھڑ وہ اپنے مکانات بنا لیتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں، ایک بالکل ڈرون کیمرے کے ساتھ اس کا معائنہ اگر کروایا جائے کہ اسلام آباد میں کچی آبادیاں تیزی سے کیوں بڑھی ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ شاہجہاں جیسے جو ہے لوگ موجود ہیں، وہ فی مرلہ پیسے لیتے ہیں اور کچی آبادیوں کو دوام بخشتے ہیں، اور کچی آبادیاں تیزی سے بڑھ رہی ہیں۔ اچھا، دوسری طرف شاہجہاں صاحب جو ہیں، ان کا یہ بھی ہے، وہ قانون ہے ان کا کہ جہاں پہ کوئی مسجد ہو یا کوئی مدرسہ ہو، اس کے اوپر وہ اپنا قانون جو ہے وہ فوری طور پہ عمل میں لاتے ہیں کہ جناب سی ڈی اے کے قوانین جو ہیں اجازت نہیں دیتے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ شاہجہاں کا کمال دیکھیں، یا شاہجہاں کی بے بسی دیکھیں، یا شاہجہاں کا مہارت دیکھیں۔ آپ بلو ایریا میں دیکھیں کہ کتنی ہر جو بلاک ہے اس کے اندر ایک مسجد بنی ہوئی ہے، حالانکہ ماسٹر پلان کے مطابق وہ مسجد نہیں ہے۔ تو یہ موصوف جو وہاں اس کے اس لیے پر جلتے ہیں، وہاں کی یونین موجود ہے، وہ ان کو پتہ ہے کہ یونین سامنے آ جائے گی۔ پھر آپ کراچی کمپنی چلے جائیں، پھر آپ G10 چلے جائیں، F10 چلے جائیں، یعنی ہر مرکز کے اندر ایک مسجد بنی ہوئی ہے جو ماسٹر پلان کے خلاف ہے۔ حالانکہ قرب و جوار میں مسجدیں موجود ہیں، لیکن تاجر برادری کی چونکہ ایک بڑی یونین ہے، اس کا سامنا نہیں کر سکتے جناب شاہجہاں صاحب جو ہیں، اس لیے انہوں نے جناب وہاں پہ آنکھیں بند کی ہوئی ہیں۔ اور دوسری طرف کچی آبادیاں تیزی سے بڑھ رہی ہیں، اور ان کا جو طریقہ کار ہے، ہر جو سیکٹر ہے، مثال کے طور پر G7 مرکز ہے، G8 مرکز ہے، G10 مرکز ہے، کراچی کمپنی مرکز ہے، جتنے بھی مراکز ہیں وہاں پہ ان کا کروڑوں روپے کا بھتہ ہے سی ڈی اے کا۔ لیکن چونکہ ان کا پتہ ہونے کے باوجود اعلیٰ حکام کو ان کو نکیل نہیں ڈالی جاتی، اور یہ آتے ہی اس لیے ہیں، اور بقول ان کے شاہجہاں کے یا ان کے جو دوسرے پیش رو تھے ان کے بقول کہ اگر ہم ان عہدوں پہ آتے ہیں، روزے رکھنے کے لیے تو نہیں یہاں پہ ہم آتے، ہم مال و متاع بنانے کے لیے آتے ہیں، ہم اپنے ایسٹس بنانے کے لیے آتے ہیں، غیر ملکی جائیدادیں بنانے کے لیے آتے ہیں۔ ویسے تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہر ادارے میں کرپشن ہے، لیکن جو سی ڈی اے ریکارڈ قائم کر رہا ہے، جو سی ڈی اے ریکارڈ توڑ رہا ہے، جیسا کہ میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی آپ کو بتایا کہ گھر لے جا کے جناب ٹھیکے دے دیے جاتے ہیں۔ اب اس میں دیکھیں کہ شاہجہاں صاحب سینیٹیشن میں آئے تو 45 کوٹیشنز جو ہیں وہ اس نے گھر لے جا کے کر دیں۔ اب اس کا ریکارڈ اگر چیئرمین سی ڈی اے بلا کے دیکھ لیں تو میرا خیال ہے کہ وہ ایک دن بھی شاہجہاں کو وہ سی ڈی اے میں برداشت نہیں کریں گے، بلکہ وہ ان کو کہیں گے کہ واپس وزارت داخلہ چلے جائیں۔ اور خود وزیر داخلہ کو دیکھنا چاہیے کہ ایک بندہ جو ہے وہ پولیٹیکل انفلوئنس کے ذریعے ڈیپوٹیشن میں سی ڈی اے میں گیا ہے، سی ڈی اے میں جا کے اس نے کیا گل کھلائے ہوئے ہیں۔ اگر کسی کو کوئی ثبوت چاہیے تو ہم ان کو ثبوت پرووائڈ کر دیں گے کہ شاہجہاں صاحب جو ہیں وہ تیزی کے ساتھ کس طریقے سے کرپشن کو فروغ دے رہے ہیں۔ اور سی ڈی اے وہ اپنے ذاتی دوستوں میں بھی کہتے ہیں، یہ سی ڈی اے کے سارے افسران ہی کہتے ہیں کہ جی ہم سے پہلے جو تھے وہ کون سا کوئی یہاں پہ حاجی نمازی تھے، لیکن کسی کو اس کا اپنی آخرت کی کسی کو کوئی فکر نہیں ہے۔ البتہ ایک چیز کی ان کو فکر ہے کہ جناب مجھے آئے ہوئے 1 سال ہو گیا، میرے اب پیچھے 2 سال ہیں ڈیپوٹیشن کے، یعنی بالکل کرکٹ کی طرح کہ جی 5 اوور کا میچ ہو گیا، 15 اوور رہ گئے ہیں، 15 اوور میں اب یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے اتنے کروڑ جو ہیں وہ اکٹھے کرنے ہیں۔ تو ناظرین، یہ کرپشن کا جو افریت ہے، یہ کرپشن کا جو جن ہے، اس کو قابو کرنا بہت مشکل نظر آ رہا ہے، کیونکہ اب یہ میں نے آپ کو کہانی سنائی ہے انفورسمنٹ کی، ابھی اور بہت کہانیاں ہیں، ہر شعبے کی کہانیاں ہیں، جگہ جگہ سی ڈی اے میں جس شعبے میں آپ جائیں گے آپ کو نظر آئے گا کہ کرپشن کا جو ہے وہ ایک سونامی آیا ہوا ہے، کوئی اس کو روکنے کے لیے بھی تیار نہیں۔ جیسا کہ پھر میں عمران خان کی مثال دوں گا کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کرپشن کیسے رکے گی، جنہوں نے روکنی ہے وہ خود چاہتے ہیں کہ کرپشن کوئی مسئلہ نہیں، تو پھر ملک ڈیفالٹ سے کیسے بچے گا کہ جب ہر بندہ ہی کرپشن پہ لگ جائے گا، ہر آفیسر جو ہے وہ کرپشن پہ لگ جائے گا۔ جناب چیئرمین صاحب، شاہجہاں صاحب کی تلاشی لیجئے، یہ کچی آبادیاں کیوں تعمیر کروا رہے ہیں، یہ کیوں تجاوزات جو ہیں جہاں پہ جینوئن ایکشن ہوتا ہے وہاں پہ کیوں نہیں کرتے۔ یہ جناب چیئرمین صاحب یہ آپ کو وہ ویڈیوز دکھاتے ہیں،
وہ تصویریں دکھاتے ہیں جو غریب غربا کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے، جہاں سے یہ مال و متاع اکٹھا کرتے ہیں وہ آپ کو نہیں بتایا جاتا ہے۔ یہ میں 100% آپ کو بتا رہا ہوں، آپ ہمیں بلائیں گے تو ہم آپ کو سارا ریکارڈ دے دیں گے کہ شاہ جہاں صاحب کیا شہر میں گل کھلا رہے ہیں۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اور اس حوالے سے مزید جو ہے اس کا فالو اپ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہم آپ کو دیں گے۔ اللہ حافظ۔